अव्वल मनानी चाहिए या नहीं। पता नहीं रजब में रबीउल अव्वल याद आ गया है। 12 रबीउल अव्वल को ईद का दिन मनाया जाता है, हालांकि सहाबा किराम ने नहीं मनाया, इसलिए ईद का दिन नहीं मनाना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम की तारीख़ पैदाइश कहा जाता है कि 12 रबीउल अव्वल को है। कौन लोग कहते हैं 12 रबीउल अव्वल को? जो पीर अब्दुल कादिर के जिलानी के नाम पे खीर खाते हैं वही कहते हैं। और पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी शोहरा आफाक किताब गुनियतुत तालिबीन में कहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत रबीउल अव्वल में नहीं है, 10 मुहर्रम को है। तो जिसके नाम की खीर खाते हैं फिर उसके नाम का फतवा तो माने, फतवा उसका नहीं मानते और खीर उसके नाम पे खाते हैं, तो ये 12 रबीउल अव्वल नबी अलैहिस्सलाम से साबित नहीं है। फरमाया मन आमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन, जिस काम पे शरीयत की मुहर ना हो वो मरदूद है। काला सूट मर्द या औरत पहन सकते हैं। देखें, काला सूट इस्लाम ने मना नहीं किया। नबी अलैहिस्सलाम ने काले कपड़े बतौर पगड़ी बतौर कंधे की चादर के पहने हैं। मर्द हो या औरत हो, काला कपड़ा पहनना ममनू नहीं है। लेकिन चूंकि इस वक्त ये काला कपड़ा एक अकीदे की अलामत बन चुका है, जब आप काला कपड़ा पहन के आते हैं तो पूरे मुआशरे को आप दर्स देते हैं कि हमारा अकीदा उन्हीं के साथ मिलता है। तो किसी की जमात को कसरत से साबित करना ये ठीक नहीं है। मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहु, जो किसी की मुशाबत इख्तियार करता है उन्हीं से है। इसलिए पहले तो इससे गुरेज किया जाए। अगर आप पहनते भी हैं तो फिर कम अज कम उनके अय्याम में न पहने जब वो अपने ऊपर सोग का कपड़ा समझ के काला कपड़ा पहनते। कम अज कम उन दिनों तो परहेज करनी चाहिए। बीवी से अलावा और किसी को चीज लेकर दो तो भी सदक़े का सवाब मिलेगा यानी नहीं, यानी बाप बहन वगैरह। बाप की खिदमत तो फर्ज है, औलाद की खिदमत भी फर्ज है। नबी अलैहिस्सलाम से एक सहाबी ने पूछा मेरे पास एक दिरहम है, मैं कहाँ खर्च करूं? आपने फरमाया अपनी जान पे खर्च कर। उसने कहा एक और दिरहम है, वो कहाँ खर्च करूं? फरमाया अला ज़ौजे का, अपनी बीवी पे खर्च कर। उसने कहा और दिरहम है, फरमाया अला वलदे का, औलाद पे खर्च कर। उसने कहा एक और दिरहम है, फरमाया वालिदैन पे खर्च कर। फरमाया और है, फरमाया फिर तू बेहतर जानता है, जहाँ जी चाहे खर्च कर। वालिदैन की खिदमत करना हमारे फराइज में शामिल है, तो जाहिर है बीवी पे जितना खर्च करने का अजर है वालिदैन पे खर्च करने का इससे ज्यादा अजर अल्लाह ताला फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीम। औरत का एक बच्चा 14 माह उसको दूध पिला रही है, दूसरे बच्चे की पैदाइश पर क्या वो दूसरे बच्चे को इकट्ठे दूध पिला सकती है या परहेज कर सकती है? देखें, सेहत के हवाले से उस औरत पर लाजिम है कि जब उसके पेट में बच्चा ठहर चुका है तो उस वक्त वो पहले बच्चे को जितना दिन तक पिला सकते हैं पिलाए, फिर दूध छुड़वा दे। जब दूसरा बच्चा पैदा हो जाएगा तो उसका हक शुरू हो जाएगा, तो उसको हक देना चाहिए। जाहिर है एक औरत होकर 2 बच्चों का दूध वैसे भी पूरा नहीं कर सकती, और इस तरह इस्लाम में कोई मिसाल नहीं कि पहले बच्चे को और दूसरे बच्चे को मिला के किसी माँ ने पिलाया हो। जब इस तरह कोई मिसाल नहीं तो फिर इससे बचना चाहिए, बल्कि लाजिम है कि जब दूसरा बच्चा आ गया तो उसका हक उसको देना चाहिए। जितना पहले बच्चे का हक था वो अपना हक ले चुका है। कब्र में दफन करने के बाद दोबारा निकाला जा सकता है या नहीं? दोबारा दफन करने के लिए जनाजा दे कर दफन कर सकते हैं या नहीं? यानी नबी अलैहिस्सलाम ने शुहदाए ओहद को कब्रें खुदवाई थी। याद रखें, ओहद का मैदान बकीए गरकत, जिसको आप जन्नतुल बकी कहते हैं, इससे कितना दूर है? ज्यादा से ज्यादा मैं कह देता हूं चलो 4-5 किलोमीटर होगा, इससे तो ज्यादा नहीं है। 3 किलोमीटर के लगभग, गालिबन 3 और 5 के दरमियान है। जहां शहीद हुए नबी ने वहां दफन कर दिया। सहाबा मैतों को उठा के बकीए गरकत लाना चाहते थे, फरमाया नहीं, यहां जहां मौत आई है वहां दफन करें। आज हमारे लोगों की मौत मक्के में आती है, मदीने में आती है, फिर हम कहते हैं नहीं पाकिस्तान में दफन करेंगे। नबी की तालीमात क्या हैं कि जहां मौत आई है वहां दफन करना चाहिए। नंबर 2, वहां 3 लोगों को कब्र में रखा गया, एक कब्र में। साहबा ने पूछा कि कब्र में किबले की तरफ किसको रखें?
آپ نے فرمایا جس کو قرآن زیادہ آتا تھا اس کو قبلے کی طرف رکھیں، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایک صاحب نے کہا کہ میں اپنے فوت ہونے والے کو الگ دفنانا چاہتا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو اجازت دی۔ یہ حوالہ بھی بخاری میں ہے، اس کا نام مجھے یاد نہیں ہے، یہ حوالہ کہ بخاری جلد ثانی کا دے رہا ہوں۔ اس بندے نے جا کے اپنے رشتہ دار کو وہاں سے نکالا اور دوسری قبر میں دفن کیا، مانا کہ جائز ہے۔ عبداللہ ابن ابی منافق کی قبر پر جب رسول کریم پہنچے تھے تو بخاری کی ایک روایت کے مطابق اس کو قبر میں اتارا جا چکا تھا۔ آپ نے فرمایا اس کو نکالو، اپنے گھٹنوں پہ رکھ کے آپ نے اپنا لعاب ڈالا اور دعا کی۔ اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ اس کے لیے دعا بھی نہ کرو، اس کی قبر پہ بھی نہ جایا کرو، وہ بعد میں حکم آیا تھا۔ تو اس لیے اس کو نکالا جا سکتا ہے اور دوسری جگہ پہ دفن کیا جا سکتا ہے، محض جنازہ پڑھنے کے لیے نکالنا جائز نہیں۔ سودا نامی عورت رہتی تھی، کانت تقم المسجد، مسجد کا جھاڑو دیتی تھی، فوت ہو گئی، راتوں رات صحابہ نے دفن کر دیا۔ صبح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا این السودا، انہوں نے کہا انہا ماتت، فوت ہو گئی ہے۔ ناراض ہوئے، تم نے مجھے کیوں نہیں جگایا؟ عام سی عورت تھی، کیا ضرورت تھی اتنا بڑے نبی کو جگائیں؟ فرمایا غلط کیا، دلونی علی قبرہا، مجھے اس کی قبر پہ لے جاؤ۔ بخاری، نسائی۔ قبر پہ جا کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صفیں بنوائیں اور جس طرح جنازہ پڑھا جاتا ہے اسی طرح جنازہ آپ نے قبر پہ پڑھایا تھا، اندر سے نکالا نہیں تھا۔ تو اس لیے اگر آپ نے جنازہ پڑھنا ہے تو قبر پہ پڑھ سکتے ہیں یا دعا کریں، قبر سے محض جنازے کی گھر سے نہ نکالیں۔ جنازے میں ثنا پڑھنا جائز ہے۔ دیکھو جنازے کے متعلق جتنا بھی احادیث ہیں، سبحانک اللہ پڑھنا کسی حدیث میں ثابت نہیں ہے، یا اللہ باعث بحری پڑھنا ثابت نہیں ہے۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ جنازے کی ابتدا اعوذ باللہ اور بسم اللہ الحمدللہ سے ہی شروع کریں، زیادہ بہتر یہی ہے۔ آج تو سارے سوال ہی آ گئے۔ ایک اعلان ہے، جامع مسجد عزیزیہ بلاک چورٹا 15 مارچ بروز اتوار بعد نماز مغرب درس قرآن کا پروگرام ہے۔ مولانا رحمت اللہ شاکر صاحب، سید شفیق الرحمان چشتی صاحب اور میرا نام بھی ہے، انشاءاللہ میں بھی حاضری دوں گا۔ 15 مارچ بروز اتوار مسجد عزیزیہ بلاک چورٹے کے اندر یہ پروگرام ہے۔ الحمدللہ اسلام نے عورت کو حقوق دیے ہیں، لیکن آج کا مسلمان بہنیں دیتا ہے، بیوی سے آج کوئی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کرتا ہے۔ الحمدللہ اسلام نے عورت کو حقوق دیے ہیں، لیکن آج کا مسلمان نہیں دیتا۔ جو نہیں دیتا وہ مجرم ہے۔ اگر دنیا میں اس کی حق ادائیگی کرے گا تو ٹھیک ہے، ورنہ قیامت والے دن اس کو سزا ملے گی۔ اسی طرح جو آدمی حق مہر نہیں دیتا مرتے دم تک، فرمایا اس کا کوئی نکاح نہیں ہے، اولاد حرامی پیدا ہوئی ہے اس کی۔ اسلام نے کہا ہے کہ جتنا بھی تمہاری شرطیں ہیں، سب سے وفا کے لائق شرطیں، نکاح والی شرطیں، ان کو پورا کیا جائے۔ بیوی سے آج کوئی محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرتا ہے؟ کون آج بیوی اور بیٹی کو حقوق رسول کی طرح دیتا ہے؟ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح بیوی سے کوئی محبت نہیں کرتا، اس کو نبی کے ذات کو نمونہ بناتے ہوئے کوشش کرنی چاہیے۔ اگر یہ نبی کی طرح نہیں دیتا، یہ نبی بھی نہیں اور بیوی بھی ازواج مطہرات میں سے نہیں ہے۔ جس طرح خاوند کے اندر کوتاہی ہے، اسی طرح بیوی کے اندر بھی تو ممکن ہے۔ اس لیے دونوں فریقوں کو اصلاح کرنی چاہیے۔ اگر باپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہو جائے اور شوہر علی جیسا ہو تو ہر بیٹی فاطمہ بیٹی بھی ہو اور ہر بیوی عائشہ بیٹی ہوگی۔ کیا آج کا مسلمان حقوق دے رہا ہے؟ یہ تو محض ذاتیات کے متعلق کچھ ہمیں سمجھا رہی ہے جو اس نے سوال لکھا ہے۔ بھائی جو حق نہیں دیتا وہ مجرم ہے، دنیا میں سزا بھگتے گا، ورنہ آخرت کے دن۔ احسان جتانا کیسا ہے؟ وَلَا تُبْطِلُوا صَدَقَاتِكُمْ بِالْمَنِّ وَالْأَذَىٰ، احسان کر کے جتلانا اتنا گناہ ہے کہ وہ نیکی ساری برباد ہو جاتی ہے۔ اس کے بارے میں کتنا گناہ ہے، نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ کیا گناہ گار عورت سے نبی کا اخلاق برا تھا؟ گناہ گار عورت کے گناہ کی قسمیں ہیں۔ اگر گناہ اس حد تک ہے تو اسلام نے حضرت فاطمہ بنو مخزوم قبیلے کی عورت کا ہاتھ کاٹ دیا تھا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عورت کو رجم کروایا تھا، کوڑے مارے تھے۔
مانا کہ اگر اس کا جرم بڑا ہے تو سزا دی جا سکتی ہے، اگر اس کا جرم نہیں تو اس کے ساتھ اخلاق، کیا گناہ گار عورت سے نبی کا اخلاق برا تھا، تو جو گناہ معمولی گھریلو معاملات میں کمی بیشی ہو جاتی ہے اس سے صرف نظر کرنا چاہیے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اس کی گرفت نہیں کرنی چاہیے۔ آپ نے فرمایا انما المرأة خلقت من ضلع، عورت پسلی سے پیدا ہوئی ہے اور پسلیوں میں ٹیڑھی پسلی سب سے نچلی ہوتی ہے۔ ان اقمتا ان استطاعت ان تقیمها، اگر اس پسلی کو سیدھا کرنا چاہے گا تو توڑ بیٹھے گا، اس کے ٹیڑھے ہونے کے باوجود اس سے فائدہ اٹھاتا رہے۔ بیوی عورت خیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ، دنیا کا قیمتی خزانہ ہے، سونے چاندی ہیرے جواہرات سے بھی قیمتی ہے، بشرط صالحہ ہو۔ اگر بری ہے، صالح نہیں ہے، فرمایا تقبل بصورت شیطان و تدبر بصورت شیطان، آ رہی ہے تو شکل شیطان کی ہے، جا رہی ہے تو شکل شیطان کی ہے۔ اگر وہ نافرمان ہے خامد کی، اللہ کی، رسول کی، تو پھر وہ شکل شیطان کی ہے۔ نیک ہے تو دنیا کا قیمتی خزانہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں حقائق سمجھنے کے بعد صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علی الا البلاغ المبین۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء المرسلین۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم انا نسألک الجنة الفردوس، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہم اشف مرضانا مرضى المسلمین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اللہم انا نعوذ بک من الہم والحزن ونعوذ بک من العجز والکسل ونعوذ بک من الجبن والبخل ونعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔